السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال کہ بسم اللہ پڑھنا فرض کب ہوتا ہے؟ تو دیکھیں، جانور ذبح کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا فرض ہے، اگرچہ پوری پڑھنا فرض نہیں۔ اگر کسی نے بسم اللہ ہی اللہ اکبر پڑھ کر بھی جانور ذبح کر دیا تب بھی کافی ہے۔ تو جانور ذبح کرتے وقت بسم اللہ پڑھنا فرض ہے۔ واللہ تعالیٰ اعلم۔